अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड इवनिंग। लगता यह है कि चाहे सियासी मामलात हों या अदालती मामलात हों, किसी भी इशू के हवाले से अवाम किसी हतमी नतीजे पर नहीं पहुंच सकते। जब हमें लगता है कि मामलात बेहतरी की तरफ जा रहे हैं, उस वक्त कोई नया मसला खड़ा हो जाता है। सियासी तौर पर जब हुकूमत बनी, हुकूमत बनने के बाद जब अपोजिशन सामने आई, उसके बाद लगता ये था कि हुकूमत चलाना और अपोजिशन की हैसियत से पार्लियामेंट में बैठना दोनों ही मुश्किल होगा। लेकिन दोनों तरफ से कोशिश ये की जा रही है कि अपोजिशन भी अपोजिशन का किरदार अदा करे और हुकूमत भी अपना किरदार अदा करने की कोशिश करे। अभी ये मसला हल नहीं हुआ था कि अब हम ये देख रहे हैं कि अदालतों से भी इनकलाबी आवाज़ें आना शुरू हो गई हैं। पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से 6 जजेस के खत लिखे गए और उसके बाद जो कंट्रोवर्सी फैली, बिला आखिर सुप्रीम कोर्ट को इंटरवीन करना पड़ा और अस्कुत नोटिस के हवाले से न सिर्फ ये कि उस केस को टेकअप किया गया बल्कि उसकी हेयरिंग्स अभी भी चल रही है। लेकिन हमने आज देखा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक मरतबा फिर जस्टिस बाबर सत्तार साहब की तरफ से एक खत लिखा गया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब को, और उसमें बड़े वाज़ेह तौर पर उन्होंने कहा है कि मुझे पैगाम दिया गया एक स्टेज के ऊपर के पीछे हट जाओ और इस किस्म के जो अदालती मामलात हैं इसमें मदाखलत की जाती रही है। इसका मतलब ये समझा जाए कि यकीनन ये एक ऐसा मसला है जिसके ऊपर फौरी तवज्जो देने की ज़रूरत है और मुख्तलिफ सियासी जमातें मुख्तलिफ स्टेजेस के ऊपर इसकी निशानदही भी करती रही हैं। लेकिन अब लगता यह है कि हुकूमत इसके ऊपर सरफ नज़र करना चाहती है, क्योंकि अटॉर्नी जनरल ने इस खत के खबर आने के बाद फौरी तौर पर एक वीडियो पैगाम जारी किया और उसमें उन्होंने कहा कि हुकूमत या फिर कोई भी रियासती इदारा अदलिया के आइनी मामलात में मदाखलत नहीं करता है। यकीनन ये एक ऐसा मसला है जिसके ऊपर वजाहत आनी बड़ी ज़रूरी थी, लेकिन अब देखना ये होगा कि जस्टिस बाबर सत्तार साहब की तरफ से ये ख़त आखिर किस पैराए में लिखा गया है। प्रोग्राम के पहले हिस्से में इस पर तो बात करेंगे, लेकिन इसके अलावा ये भी बात करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक ऐसी जमात है जो मुख्तलिफ केसेस के साथ इस वक्त मुख्तलिफ अदालतों में मौजूद है, चाहे वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो या फिर दीगर अदालतें हों। लेकिन उनकी तरफ से भी वक्तन फ़वक्तन ये इल्ज़ाम लगाया जाता रहा है कि उनके केसेस को सही मायनों में नहीं सुना जाता रहा, बल्कि कई ऐसी दरखास्तें हैं जिनका अभी तक नंबर ही नहीं आया है। आखिर इसकी क्या वजह है और क्या इस इशू को हम उस जमात की शिकायत के साथ कनेक्ट कर सकते हैं या फिर नहीं? प्रोग्राम के पहले से हम इस पर ज़रा डिटेल में बात करेंगे और उस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है ना सिर्फ ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर तरीन रहनुमाओं में शामिल है, बल्कि उनके खुसूसी तर्जुमान भी हैं। रऊफ हसन साहब हमारे साथ मौजूद है। रऊफ साहब से थैंक यू सो मच, आपने ज्वाइन किया और बहुत माजरत आपसे कि मैं पार्टी का नाम सही नहीं ले सकी। सर ये फरमाइएगा कि पीटीआई सबसे पहली जमात थी जिसने ये शिकायत की थी कि कोर्ट्स की तरफ से हमारे इश्यूज़ को एड्रेस नहीं किया जा रहा और सही मायनों में किसी और पार्टी ने उसका साथ भी नहीं दिया। लेकिन अब जब ये एक के बाद एक ख़त लिखने के हवाले से खबरें आ रही हैं, आपको क्या लगता है कि आपकी बात को सेकंड किया जा रहा है या फिर ये अब इशू ऐसा है कि अब खुलकर सामने आ गया है? थैंक यू, सच अ प्लेजर टू बी ऑन योर प्रोग्राम। आप एक साइलेंट रेवोल्यूशन जो है वो पाकिस्तान में 8 फरवरी को देखने में आया, जबकि अवामी मैंडेट जो था वो एक ऐसी पार्टी के हक़ में आया और प्रेडोमिनेंट आया जिसको दीवार के साथ लगाया गया था फॉर ऑलमोस्ट 2 इयर्स, और जो जबर और फस्तायत का मुजाहरा किया गया था वो मेरा ख्याल है कि सब लोग जानते हैं, उसको रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है। दूसरा साइलेंट रेवोल्यूशन मैं देख रहा हूँ कि वो जुडिशरी के अंदर से आवाज़ों की शक्ल में उभर रहा है, और ये जो साइलेंट रेवोल्यूशन है ये इससे बेहतर कोई चीज़ हो नहीं सकती थी, इसलिए कि पाकिस्तान के 76 सालों में जब से ये आज़ाद हुआ है, इंसाफ जो है एक ऐसी चीज़ है जिसका फुकदान रहा है, और सवाए शाफिया के जो कि इंसाफ खरीदते थे, डिज़र्व नहीं करते थे, जो भी तबका है वो मिडिल क्लास का हो गया या गरीब तबका हो गया, उनकी जनरेशन्स लग जाती थी इंसाफ के इंतज़ार में और उनको नहीं मिलता था। मेरा ख्याल है कि ये जो एक साइलेंट रेवोल्यूशन है ये पाकिस्तान की तकदीर बदल सकता है। पाकिस्तान को जो अथाह अंधेरों में डूबा हुआ है ये इस वक्त एज़ वी टॉक, मेरा ख्याल है कि वहाँ से निकाल भी सकता है और आगे भी ले जा सकता है। बाबर सत्तार साहब एक बहुत बहादुर जज है, मैं उनको जानता हूँ, उनकी जितनी तारीफ़ की जाए कम है। वो एक बीकन ऑफ होप के तौर के ऊपर सामने आए हैं, और वो और भी जजेस जो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस थे जिन्होंने ख़त लिखा था, और बहुत सारी और आवाज़ें जो हैं वो आहिस्ता आहिस्ता शामिल हो रही हैं और ये आगे बढ़ रही है। हमारा साथ जो इशू है, जो आपने स्पेसिफिक सवाल किया है बेसिकली, वो क्योंकि आपकी जमात ने सबसे पहले इस इशू के ऊपर बात की थी। हमें तो इंसाफ अभी तक नहीं मिला। 2 साल में बिलअमूम और 9 मई के बाद बिलखुसूस हमें इंसाफ जो है वो नहीं मिला। अब आके कहीं थोड़ी बहुत फीलिंग हुई है कि शायद हमें रिलीफ मिले जस्टिस की बेसिस के ऊपर, सही और गलत होने की बेसिस के ऊपर। मैं उम्मीद करता हूँ कि जी ये जो सिलसिला है ये जारी रहे। मैं उम्मीद करता हूँ कि ना सिर्फ हमें बल्कि बाकी तमाम और लोग भी जो कि इंसाफ के मुतलाशी रहे हैं उनको भी इंसाफ मिले, क्योंकि कोई भी माशरा, देखिए ये हकीकत है, कोई भी माशरा जहाँ इंसाफ का फुकदान हो, जहाँ इंसाफ
نہ ملے وہ معاشرہ جو ہے اس کی جو جڑیں ہیں کبھی مضبوط نہیں ہو سکتی. سو انفارچونیٹلی ایک آپ بھی فیل کرتے تھے, ہم سب فیل کرتے تھے کہ ہمارے معاشرے میں بھی ایک ڈکے جو ہے وہ سیٹ ان ہو چکا ہوا ہے, ہمارا بھی انحطاط کا شکار ہوا ہے, اور انحطاط کا شکار ہونے کی سب سے بڑی وجوہات میں سے ایک وجہ جو تھی وہ انصاف کا فقدان تھا. سو امید کرتے ہیں کہ یہ معاملہ آگے بڑھے, اور خاص کر میں فیل کرتا ہوں کہ جو چیف جسٹس کا کردار ہے یہاں وہ بہت زیادہ اہم ہے. انفارچونیٹلی پچھلے کچھ دنوں میں جو ان کا سامنے آیا ہے اس سے بہت افسوس ہوا ہے, بہت تکلیف ہوئی ہے. سپریم کورٹ جو ہے انہوں نے وہ اس وقت ایسا لگ رہا ہے کہ وہ پاکستان کی جوڈیشری کے خلاف جو ہے ایک پرسن جو ہے وہ کھڑا ہوا ہے, کیونکہ وہ بار بار یہ کہتے ہیں کہ جی میرے دور میں کوئی انٹرفیئرنس نہیں ہوئی ہے. اب یہ بابر ستار کے لیٹر کے بعد تو میرا میں جو تقریر کی انہوں نے, جی ہاں, اس کے بعد لیکن اس کے بعد جو سارے ہائی کورٹ سے جو جوابات آئے ہیں ان کے لیٹر کے, اور اس کے بعد یہ بابر ستار اور بہت سی چیزیں جو ہوئی ہیں, میرا خیال اب ان کو یقین آ جانا چاہیے کہ ان کے دور میں بھی انٹرفیئرنس نہ صرف ہوئی ہے بلکہ پاسٹ سے جاری و ساری ہے, اور ان کے اوپر, ان کے شولڈرز کے اوپر یہ رسپانسبلٹی آتی ہے کہ وہ تمام ایڈمنسٹریٹو میجرز جو ہے نا وہ اڈاپٹ کریں جن کی نتیجے میں یہ انٹرفیئرنس جو ہے وہ ختم ہو جائے. اچھا, لیکن سر اب دیکھیں اس میں کچھ پازیٹیو پہلو بھی ہیں. اب جس طرح مخصوص نشستوں کے اوپر میرا خیال ہے الیکشن میں دھاندلی کے الزام کے بعد جو سب سے اسٹرانگ آپ لوگوں کا ایک پوائنٹ تھا وہ یہ تھا کہ مخصوص نشستوں پر ہمارا حق ہے, وہ آپ لوگوں کو نہیں مل سکا تھا. اب اس میں بھی اگر سپریم کورٹ نے جو ڈیسیجن دیا ہے اس کو انہوں نے معطل کیا ہے, آپ کو کیا لگتا ہے کہ آہستہ آہستہ کہیں نہ کہیں اسپیس تو پی ٹی آئی کے لیے بریتھنگ اسپیس تو ایک بن رہا ہے نا, مطلب جو ان کی اولین ڈیمانڈس تھیں ایک ایک کر کے ایڈریس ہو رہی ہیں. تو اب اس کا کیا مطلب سمجھا جائے کہ کیا خان صاحب کے کیسز بھی اب کمزور پڑتے جا رہے ہیں, اور دوسرا جو مخصوص نشستوں کا جو ایلیمنٹ ہے اب کس طرح پی ٹی آئی اس کیس کو لے کے چلے گی, کیونکہ اب موقع تو مل گیا ہے ان کو دوبارہ. خان صاحب کے کیسز تو ختم ہو چکے ہیں, دیو آل بسٹڈ, کچھ نہیں ہے اس میں, صرف اب تو صرف ڈیلے ہے اور اس کو وہ اس کا فیصلہ نہیں آنے دے رہے. آج ایک فیصلہ محفوظ ہو گیا ہے, اور میرا خیال ہے کہ دوسرا جو عدت کا کیس ہے وہ بھی آئندہ 2 4 5 6 دنوں میں ان کی کوششوں کے باوجود کہ اس کو اور ڈیلے کیا جائے, میرا خیال ہے کہ اس کا فیصلہ بھی معذرت آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, خان صاحب تو یہ کہہ چکے ہیں کہ وہ جو معاہدہ تھا اس کو خفیہ رکھا گیا تھا, مطلب بیسکلی تو انہوں نے اس کو ایڈریس کیا ہے اس ایشو کو, کیسا ہوا تھا این سی اے کے کہنے کے اوپر, وہ ادروائز آپ کو 190 ملین ملتے نا, جو پیسے جو ٹرانسمٹ ہوئے تھے گورنمنٹ آف پاکستان کو سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں, وہ پیسے نہ آتے. انہوں نے کہا تھا کہ اس کو معاہدے کو آپ نے اگر وہ نہ اس وقت پیسے لیے جاتے تو پھر اس کے لیے ایک بیٹل جو ہے وہ لیگل بیٹل وہ فائٹ کرنی پڑتی, اور اس کے کنکلوژن کے اوپر جس میں کہ 5 6 7 8 10 سال لگتے, یہ لازمی نہیں تھا کہ وہ پیسے پاکستان آ جاتے. شاید وہ کہتے کہ نہیں ہم یہ پیسے ٹرانسفر کر سکے, تو مناسب سمجھا گیا کیبنٹ کی اپروول کے ساتھ کہ یہ پیسے لے لیے جائیں اور ان کو سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دیے, بیکاز آفٹر آل وہ بھی اکاؤنٹ تو گورنمنٹ آف پاکستان کا ہے نا, وہ خان صاحب کا کوئی ذاتی اکاؤنٹ تو تھا نہیں. سو وہ معاملہ جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ یعنی آپ کے خیال میں کیسز ان کے اب بظاہر اس میں کوئی جان نہیں ہے, پہلے بھی کبھی جان نہیں تھی, بالکل نہیں تھی, لیکن اب اتنی دیر انہوں نے چلا کے اس کو اس میں سے جو چھوٹا موٹا جو بالکل ختم ہو چکا ہوں, بسٹ ہو چکا ہوں وہ بالکل. تو شاخانہ میں تو آلریڈی بیل ہو چکی ہوئی ہے, اب وہ کواشمنٹ کی ہم نے پٹیشن موو کی ہوئی ہے, وہ ہیئرنگ کے لیے نہیں لگا رہے. چیف جسٹس آف ہائی کورٹ جو ہیں, یہ سپریم کورٹ بیٹھے رہتے ہیں. خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ توشہ خانہ کا ایک اور کیس میرے خلاف فائل کرنے جا رہے ہیں. جی ہاں, وہ بن رہا ہے, وہ بھی کر رہے ہیں, بیکاز کوشش کیا ہے, کوشش ہے کہ خان صاحب کو باہر نہیں آنے دینا. لیکن آج وہ بھی ایک سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا جس میں انہوں نے کہا ہے کہ جی ویڈیو لنک کے ذریعے بالکل ایگزیکٹلی, تو ہوپ فلی کل وہ فزیکلی بھی آ سکیں گے, کیونکہ یہ بھی ایک قید تنہائی میں رکھا ہوا ہے انہیں جیل میں. اچھا, لیکن اس کی معذرت آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, اس کے باوجود بھی خان صاحب کی طرف سے آج بیرسٹر گوہر صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ انہوں نے پھر بھی کہا ہے کہ میں سب کو معاف کرنے کو تیار ہوں. میرا کوشچن یہ ہے کہ اگر اس کو آپ تھوڑا ایلوبریٹ کریں کہ معاف کرنے کو تیار ہوں, اور کیا سیاسی جماعتوں کے ساتھ مل کر بات بھی کرنے کو تیار ہوں, یا صرف وہ معاف کرنے کو تیار ہیں؟ ہم ہر سیاسی جماعت کے ساتھ انگیج کر رہے ہیں. ہم نے ایک پلیٹ فارم بھی بنایا ہے جس میں 6 سیاسی جماعتیں ہیں, اور سیاسی جماعتیں اس میں عنقریب شامل ہو جائیں گی. خان صاحب کی ہدایت کے مطابق وہ پولیٹیکل پارٹیز جو کہ ڈائریکٹ بینیفیشریز ہیں الیکشن فراڈ کی, ان سے بات نہیں ہو سکتی. اس میں پی ایم ایل این, پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم پی, یہ 3 ڈائریکٹ بینیفیشریز ہیں. کراچی سے ہمارا مال لوٹ کے انہوں نے ایم کیو ایم کی جھولی میں ڈالا ہوا ہے, پنجاب سے ہے پی ایم ایل این کی جھولی میں ڈالا ہوا ہے, اور کراچی سے کچھ جو پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی ہے. تو اس لیے ان کے ساتھ ہم بات نہیں کر رہے. باقی سب کے ساتھ ہماری انگیجمنٹ ہے. اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی ہم نے بڑا ایک اوپن پالیسی رکھی ہوئی ہے جی, کہ ہم تیار تھے, تیار ہیں اور تیار رہیں گے. اچھا, یہ سر طے ہو چکا ہے, چلیں یہ تو اپنی جگہ کہ آپ مذاکرات چاہتے ہیں, ایٹ لیسٹ بات چیت چاہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ, لیکن اس کے ساتھ آپ اپنی ایک کیمپین بھی شروع کرنا چاہتے ہیں پروٹیسٹ کے طور پر, جو احتجاجی تحریک ہوگی 6 جماعتوں کی. اب اس میں سر کیا اسٹریٹجی ہوگی, کیونکہ اب ظاہر سی بات ہے حکومت کو بھی
ابھی 1 سال بھی نہیں ہوا, 6 ماہ مشکل سے ابھی ہونے کو ہیں, لیکن کیا آپ کو لگتا ہے کہ اتنا پریشر بلڈنگ آپ لوگ کر سکیں گے اور اسٹریٹ کے اوپر لا سکیں گے؟ لوگوں نے ووٹ ضرور دیا, لیکن وہ جو فارم 45 اور 47 کا جو کنفیوژن ہے اس کے بعد عوام بڑے مایوس نظر آتے ہیں, تو کیسے موبلائز کریں گے آپ لوگوں کو؟ موبلائزڈ ہیں, موبلائز کرنا نہیں پڑے گا, لوگ موبلائزڈ ہیں, لیکن جتنا ظلم اور جبر ہوا ہے اس کی وجہ سے لوگ کے پی میں تو لوگ بہت باہر نکلے ہیں, اب بھی نکل رہے ہیں, جو ہمارا آپ دیکھیے جب بھی ہم کال دیتے ہیں وہ نکلتے ہیں, پنجاب میں بھی زیادہ لوگ نکل رہے ہیں, پاسٹ کی بنسبت بہت زیادہ لوگ پڑے ہیں. جب یہ آرگنائزڈ ایک مہم ہماری شروع ہوگی تو مجھے یقین ہے, ہمیں یقین ہے کہ ہماری لیڈرشپ بھی باہر ہوگی اور لوگ جو ہیں وہ آپ دیکھیں گے جمع غفیر نکلے گا, لوگوں کو آئیں گے, بالکل ہمیں کوئی بالکل کسی قسم کا ڈاؤٹ نہیں ہے کہ لوگ نہیں نکلیں گے. لوگ تو نکلیں گے سر, لیکن اگر پارٹی اندرونی طور پر مختلف مسائل کا شکار ہوگی تو پارٹی کو پھر اکٹھا رکھنے کے لیے obviously بیرسٹر گوہر صاحب از دا فرنٹ فیس, تو وہ کیسے کریں گے؟ ہر دوسرے تیسرے دن خبریں آتی ہیں, کبھی مروت صاحب کے حوالے سے کنٹروورسی ہوتی ہے, کبھی ابھی کچھ دنوں پہلے اسد کیسر صاحب اور شبلی صاحب کے حوالے سے آئی. یہ ایشوز کیسے آپ لوگ کنٹرول کریں گے؟ دیکھیے پارٹی میں کسی قسم کی کوئی ڈس یونٹی نہیں ہے, پارٹی میں یونٹی ہے. اتنی بڑی پولیٹیکل پارٹی میں جو ڈفرینس آف اوپینین ہے وہ ایک نارمل سی بات ہوتی ہے, ہم اس کو میڈیا ہائپ بہت مل جاتی ہے. مروت صاحب کا مسئلہ جو ہے وہ فائنلی سارٹ آؤٹ ہو گیا ہے, وہ دیٹ از آؤٹ آف دا وے. اب انہوں نے جواب دے دیا, اس کی بیسس کے اوپر جو پولیٹیکل کمیٹی ہے وہ ڈیسائیڈ کرے گی ان کا فیوچر جو ہے. باقی ان کو جو اسٹیٹمنٹس تھیں ان کی جو کہ وہ جو خان صاحب نے فری ہینڈ دے دیا پولیٹیکل پارٹی کو, پولیٹیکل کمیٹی کو دیا. دوسری بات ہے یہ جو شبلی صاحب اور اسد کیسر صاحب کی جو میڈیا کے اوپر دیکھ رہا ہوں, میں تو پولیٹیکل کمیٹی میں بیٹھا ہوا تھا, مجھے تو کوئی لڑائی نہیں نظر آئی ان میں. تو یہ میڈیا کی کہانیاں جو ہیں وہ میڈیا میں آئے کہ وہ چھوڑ کے چلے گئے, آپ کہہ رہے ہیں کہ ایسا کچھ نہیں ہوا, کوئی بات ہی نہیں ہوئی, ایسی کوئی بات ہی نہیں ہوئی. اچھا باقی ہے کہ دیکھیں اختلافات ہوتے ہیں, یہاں میں بیٹھ کے آپ کے ساتھ یہ نہیں کہہ سکتا کہ جی اختلاف نہیں ہے, بالکل آراء ہوتی ہیں, ایک رائے, دو آراء, 3 4 آراء بھی آ جاتی ہیں, تو پارٹی کے پلیٹ فارم کے اوپر بیٹھ کر پھر کنسنسس بلڈ کیا جاتا ہے, اور وہ جو پھر پارٹی پالیسی بن جاتی ہے. جب باہر نکلتے ہیں تو پارٹی پالیسی کی بات کرتے ہیں. میں یہاں بیٹھے ہوئے میں اپنی رائے نہیں بیان کر رہا ہوں, میں پارٹی پالیسی آپ تک ٹرانسمٹ کر رہا ہوں. لیکن ایک بالکل درست کہہ رہے ہیں آپ, لیکن ایک اور مسئلہ بھی ہے نا سر, صرف مروت صاحب کا ایشو نہیں تھا. جس طرح گنڈا پور صاحب نے شاید مولانا فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے اس کانٹیکس میں کوئی بات کی, اس پہ خان صاحب نے کہا کہ نہیں کرنی چاہیے تھی, اب ان کے حوالے سے اسٹیٹمنٹ بڑے سوچ کر دیے جائیں. تو وجہ کیا ہے کہ جو باقی اراکین ہیں پارٹی کے جو اسٹریٹجکلی اس طرح ٹاپ لیڈرشپ پہ نہیں آتے, ٹھیک ہے وہ سی ایم کے عہدے پر ہیں, لیکن ان کو ایکچولی نہیں پتا کہ ان کے اس قسم کے اسٹیٹمنٹ سے کتنے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں, کہ خان صاحب کو کامنٹ کرنا پڑا ہوتا ہے کہ آپ ان شخصیات کے بارے میں ایسے اسٹیٹمنٹس نہ دیں. علی امین گنڈا پور صاحب ایک بڑے منجے ہوئے سیاستدان ہیں, لیکن ایگریسو بھی ہیں وہ خاصے. ہاں وہ ایک بائی نیچر انسان ہوتا ہے, تھوڑا بہت ہوتا ہے. پھر یہ ہے کہ جی جے یو آئی کے ساتھ, جے یو آئی ایف کے ساتھ ہمارا ایک بڑا ایک مسٹرسٹ کا ایک ایلیمنٹ رہا ہوا ہے, سال سے ہے وہی ہے. تو میرا خیال ہے کہ اس قسم کے مسٹرسٹ کو برج کرنے میں بھی تھوڑا سا وقت لگتا ہے. علی امین گنڈا پور صاحب بھی میرا خیال ہے کہ اب اس قسم کی کوئی گفتگو نہیں کریں گے. ہی از اے کانسومیٹ پالیٹیشین, اور میرا خیال ہے کہ دوسری طرف سے بھی ہمیں پازیٹیو انڈیکیشنز آ رہی ہیں. سو آئی تھنک کہ جو ہمارا وہ مسٹرسٹ کا ایلیمنٹ تھا وہ بہت حد تک شرنک کر گیا ہے. تو ان کے ساتھ مل کر آپ احتجاجی کیمپین کریں گے یا الگ الگ راستے ایک ہی ہیں لیکن چلیں گے الگ الگ؟ اس وقت ہم اپنا علیحدہ کیمپین کر رہے ہیں, لیکن ہماری کوشش ہے اور ان کی بھی کوشش ہے کہ ہم ایک منیمل کامن ایجنڈا کے اوپر آ کے اکٹھے ہو جائیں اور کامن جو ہے وہ جدوجہد جاری رکھیں. ہم ایک پلیٹ فارم سے کریں گے تو بہت اچھی بات ہے, اگر سپریٹلی بھی کریں گے تو ہماری حمایت ان کے ساتھ ہے, ان کی حمایت ہمارے ساتھ ہے, بیکاز ہمارے آبجیکٹیوز جو ہیں وہ کامن ہیں. تو عارف الوی صاحب کو سر کیا ٹاسک دیا گیا ہے پھر بظاہر؟ If one term could describe it, تو میں کہوں گا he is PTI's ambassador at large. تو وہ ان کو بہت ساری اسائنمنٹس ہے جو کہ انہوں نے خان صاحب نے اسائن کیے. لاسٹ تھرسڈے کو ہوا تھا فیصلہ, ہم بھی بیٹھے ہوئے تھے, میں بھی تھا وہاں, سزان ہوا تھا. ڈاکٹر صاحب سیاسی اسائنمنٹس ہیں سر یا ادارتی اسائنمنٹس ہیں؟ ڈاکٹر صاحب ایک بڑے منجے ہوئے سیاستدان بھی ہیں اور بڑے رسپیکٹ وردی ممبر ہیں پی ٹی آئی کی جو ٹیم ہے اس کے. تو خان صاحب نے ان کو یہ اہم ذمہ داریاں دی ہیں. اس میں میں نے کہا کہ ایمبیسڈر لاج کا مطلب ہے کہ جہاں بھی ان کی ضرورت محسوس ہوگی وہاں ان سے ریکویسٹ کی جائے گی کہ آپ اس کو ایڈریس کریں, وہ خود بھی کریں گے. آپ نے دیکھا ہے کہ انہوں نے ایک پولیٹیکل ایکٹیویٹی اپنی شروع بھی کی ہے, وہ گئے ہیں, لاہور گئے ہیں, سیالکوٹ گئے ہیں, اب اسلام آباد آئیں گے, ہم آپ لوگوں سے ان کی بات کرائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ پان قریب. تو میں فیل کرتا ہوں کہ ان کے آنے سے جس عنصر کا آپ ذکر کر رہی ہیں
کہ لوگوں میں اختلافات ہیں وہ بھی بہت شرنک کر جائیں گے، بیکاز وہ بیسیکلی ایک برج کا رول ادا کریں گے. ایگزیکٹلی، بالکل. اچھا، اب ایک مسئلہ جب ایک ختم ہوتا ہے میرا خیال ہے پی ٹی آئی کا تو دوسرا مسئلہ آ جاتا ہے. صرف الیکشن کمیشن نے جو آپ لوگوں کے انٹرا پارٹی الیکشن تھے اس کے اوپر پھر 7 اعتراضات کر دیے ہیں. بڑی مشکلوں سے اس مسئلے سے نکلے تھے لیکن اب وہ پھر اس کے اوپر ایشو ہو گیا ہے. تو آخر وجہ کیا اتنی آپ کے اوپر نظر کرم کیوں ہے الیکشن کمیشن کی؟ محبت ہے ہم سے، چاہت ہے ہم سے، وہ ہمارے بغیر رہ نہیں سکتے. ایگزیکٹلی. وہ ہمارے ان کے وہ کیا کہتے ہیں تیر جو ہیں وہ صرف ہماری طرف ہی پوائنٹڈ ہوتے ہیں. ابھی میں دفتر سے نکلنے سے پہلے 5.5 پیجز کا لیٹر سائن کر کے آیا ہوں ایز دی چیف الیکشن کمشنر آف دا پارٹی، اور وہ ای سی پی کو ہم نے ان کے سوالات کے جوابات بھیج دیے ہیں. اور اب ہم ہوپفلی کل میرا خیال ایک پریس کانفرنس بھی کریں گے جس میں ہم یہ سارا معاملہ جو ہے یہ میڈیا کے سامنے رکھیں گے. ہم نے ان سے ریکویسٹ کی ہے کہ جی آپ اس کو فردر ڈیلے کرنے کی بجائے اس کو فوری طور کے اوپر اس کا جواب دیں، اس کا فیصلہ کریں. امید کرتے ہیں، نا امیدی بھی بہت ہوئی ہے لیکن امید کرتے ہیں، امید کے بغیر زندہ نہیں رہا جاتا، کہ یہ الیکشن کمشنر صاحب جو ہیں وہ ان کو کچھ آپ کو لگتا ہے کہ یہ مخصوص نشستوں کے ساتھ اس کو کنیکٹ کر کے جان بوجھ کر ڈیلے کرنے کی کوشش ہے؟ وہ پہلے ڈیلے تو پہلے سے ہو رہا ہے. ہماری 2 دفعہ پہلے ہم آئی پی ای کرا چکے ہوئے ہیں، وہ انہوں نے ریجیکٹ کر دیے تھے. یہ تیسرا آئی پی ای ہے جو کہ ہم نے کرایا. تو اس کو بھی دیکھتے ہیں کیا کرتے ہیں. لیکن مخصوص نشستیں جو ہے وہ تو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے. تو وہ 77 نشستیں جو ہیں انہوں نے ان کو ڈی سیٹ کر دیا ہے. دیٹ مینس کہ جی جو حکومت وقت ہے اس کی 2/3 میجورٹی بسٹ ہو گئی ہے. اب یہ دیکھنا ہے کہ یہ 77 نشستیں کیا ہمارے کوٹے میں ہمیں ملتی ہیں تو نہیں. اگر وہ ہمارے کوٹے میں ملتی ہیں تو ہم تو سینٹر اور پنجاب دونوں میں حکومتیں بنانے کی پوزیشن میں. بالکل ٹھیک. چلیں، بہت بہت شکریہ رؤف حسن صاحب، خصوصی ترجمان ہے پاکستان تحریک انصاف کے. پی ٹی آئی کی کوشش ضرور ہوگی کہ مخصوص نشستیں ہوں یا دیگر کیسز ہوں اس پہ جو ان کا سٹانس ہے اس میں اس کو کامیابی مل سکے. لیکن ایک لمبی لیگل بیٹل ہے جو کہ ان کی جماعت نے لڑنی ہے. ایک مختصر وقفہ، اس کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی کیا رول پلے کر سکتی ہے سیاسی سیناریو میں، اس پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد. بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جہاں ایک طرف ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف ایک اولین اور مضبوط اپوزیشن کی صورت میں سامنے آ رہی ہے، وہیں دوسری طرف یہ بھی واضح ہوتا جا رہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو بظاہر حکومت کی اتنے مزے لوٹتی نظر نہیں آتی ہے لیکن اس کے باوجود حکومت کو مستحکم کرنے کے لیے بھرپور کوششیں کر رہی ہے، وہ یقیناً اپنے قدم جماتی ہوئی نظر آ رہی ہے. گورنر خیبر پختونخوا کی تعیناتی کے بعد جو مسئلہ گورنر خیبر پختونخوا اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے مابین ہوا، آج اس کا اختتام ہو گیا جب گورنر کی طرف سے کھانے کی دعوت دی گئی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو. لگتا یہی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت تصادم کی سیاست نہیں جاتی ہے، لیکن دوسری طرف دیکھنا ہی ہوگا کہ خود پاکستان پیپلز پارٹی کس طریقے سے آگے چلتی ہے، چاہے وہ صوبہ سندھ ہو، چاہے وفاق ہو، یا پھر خیبر پختونخوا میں نئے وزیر اعلیٰ کی تعیناتی. اور پھر خاص طور پر یہ بھی ہے کہ بلوچستان کے حوالے سے بھی پاکستان پیپلز پارٹی کا کردار اپنی جگہ مستحکم طور پر موجود ہے، لیکن کچھ اولین مسائل ایسے ہیں جن کے اوپر پاکستان پیپلز پارٹی اپنا ایک اسٹرانگ موقف بھی رکھتی ہے، جس میں پرائیویٹائزیشن کا مسئلہ بھی ہے. اور خاص طور پر اب یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ آیا کیا وفاقی کابینہ میں پاکستان پیپلز پارٹی کے وزراء شمولیت اختیار کرتے ہیں یا پھر نہیں، جو کہ شہباز شریف صاحب کی بھی خواہش ہے. اسی پوری سچویشن کے اوپر بات ہمارے ساتھ موجود ہیں نہ صرف یہ کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ہیں بلکہ صدر سندھ پاکستان پیپلز پارٹی بھی ہیں، اور اس کے علاوہ سینیٹر بھی ہیں. نثار کھوڑا صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. کھوڑا صاحب، بہت شکریہ سر آپ کے قیمتی وقت کے لیے. سر، یہ فرمائیے گا کہ بظاہر پاکستان پیپلز پارٹی بہتر حکمت عملی کے ساتھ آگے چل رہی ہے، چاہے صدر کا عہدہ ہو چاہے دیگر اہم ترین عہدے ہوں، لیکن لگتا یہ ہے کہ جو چیلنجز نون لیگ فیس کر رہی ہے اس کا برابر کا وزن پیپلز پارٹی کو بھی اٹھانا پڑے گا. تو سر، کیا اس کے لیے پارٹی تیار ہے آپ کی؟ دیکھیں، ہم کوalition میں بیٹھے ہیں، ان کے ساتھ ہیں، اور جیسے اپنے آپ نے انٹرو میں کہا کہ جی ہم مزے لوٹتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے ہیں، کیونکہ ہم نے جان بوجھ کر یہ فیصلہ کیا کہ ہم نے وزارتیں نہیں چاہیے، لیکن پاکستان میں جمہوریت کو پٹری پر لانے کے لیے اور اسمبلیوں کو پھر سے مارد وجود میں لانے کے لیے اس سسٹم میں ایک دوسرے کے ساتھ مل کر چلنے کا جو فیصلہ کیا، وہ اس کے آپ کو یقیناً کچھ نہ کچھ اچھے نتائج ملیں گے. ایک تو سیاسی طور پر وہ جو تھوڑا سا بھونچال قسم کی بات تھی وہ ختم ہو چکی ہے، اور یہ بھونچال کبھی بھی پاکستان کو فائدہ نہیں دے سکتا. الیکشن ہوئی ہے، جو بھی رزلٹ آئے جس طرح سے بھی ہوئے، ہم نے ان کو بھی مان کر ہم نے حکومت بنانے میں اکٹھے ہو کے بیٹھ گئے ہیں. اس میں اگر بہتر حکمت عملی آپ سمجھ رہی ہیں کہ جی ہم نے
कुछ न कुछ अफ़वाह में तफ़हीम बना कर आगे बढ़ाना है। तो इसका मतलब क्या है कि ये जो फ्रस्ट्रेशंस हैं वो ख़त्म हो, ये जो हुकूमत और हुकूमतों को माबैन कुछ फ़िज़ा बन रही है चपकलिश की, उसको थोड़ा सा हम ईज़ डाउन करें। और अगर गवर्नर केपी ने अगर दावत दी है और वज़ीर आला आ गया है, तो ये जो भड़काने वाली बातें थी वो भी कुछ न कुछ थम गई। नहीं लेकिन खोड़ो साहब जब मौलाना फजल रहमान साहब नहीं सर मैं मौलाना साहब पे आती हूँ उसके बाद। अभी आपने जैसे गवर्नर साहब का हवाला दिया, सर उन्होंने तो एक मुस्बत बात ही की है, लेकिन जो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा जिस किस्म की गुफ्तगू बारहा कर चुके हैं, आपको लगता यह है कि कोई वर्किंग रिलेशनशिप दोनों के माबैन बन सकेगा? कुंडी साहब तो 2-3 मरतबा पॉजिटिव स्टेटमेंट दे चुके हैं, लेकिन दूसरी तरफ से कोई पॉजिटिव स्टेटमेंट नहीं आ रहा। देखें, चीफ मिनिस्टर साहब का अपना काम है, गवर्नर का अपना काम है, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशनली गवर्नर को जो भी हिस्सा है वो जब उनके पास आएगा तो उस पर वो फैसला करते हैं। गवर्नर साहब का वैसे तो इतना ज़्यादा रोल नहीं होता, लेकिन गवर्नर साहब के पास चीफ मिनिस्टर साहब की समरी कौन सी जाती है? असेंबली को बुलाने की, या कोई बिल पास हो तो उसके ऊपर गवर्नर साहब को भेजा जाता है कि जिसमें उसकी असेंट चाहिए। तो जो पाकिस्तान के अवाम के मुनाफी बात होगी, ज़ाहिर है उसमें गवर्नर अपना रोल अदा करेगा। जो अवाम के फ़ायदे की बात होगी तो ज़ाहिर है गवर्नर उसकी राह में रुकावट नहीं बनेगा। मैं समझता हूँ कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। गवर्नर साहब अपने तरीके से काम कर सकते हैं और चीफ मिनिस्टर अपने तरीके से करते हैं। ये रही बात उनकी कि उनकी जो अल्फाज हैं, उनके जो तरीक़ेकार हैं, उस पर नुक्ता नज़र हो सकता है किसी का कि ये एक वज़ीर आला को सूट नहीं करते। हुकूमत आ गई है, उन्होंने जीती। मौलाना फजल रहमान साहब के स्टेक्स होते हैं केपी में जी, लेकिन मौलाना फजल रहमान साहब को बड़ी शिकस्त हुई वहाँ, लेकिन वो भी उनके साथ अगर बैठ रहे हैं तो सियासत में ये बैठना, आपस में साथ बात करना, ये एक अजीब सी बात नहीं है और ये होना चाहिए। इसी से डेमोक्रेसी बढ़ती है, पार्लियामानी डेमोक्रेसी है। उसमें मतलब ये है कि एक दूसरे की बातें सुनो और रास्ता निकालो जिससे कुछ आसानियाँ पैदा हो। मैं नहीं समझता कि उसमें इतना कोई बड़ा मसला होगा। केपी में पीपल्स पार्टी एक आजमूदा तजर्बेकार जमात है, सदारती मनसब भी उसके पास है, चेयरमैन सेनेट भी उनके पास है, वफाकी वजारतें उनके पास नहीं है, 2 सूबों की हुकूमत उनके पास ज़रूर है। हमने एक अरेंजमेंट किया हुआ है जिस अरेंजमेंट के तहत हम चल रहे हैं। आहिस्ता आहिस्ता ये सारी चीज़ें एक दूसरे के ऊपर आपको महसूस हो जाएंगी कि जो भी अरेंजमेंट हुआ कोई इतना बुरा अरेंजमेंट नहीं है, और जिसमें सियासी के दो बड़ी पार्टियां और उसके साथ और भी पार्टियां, सिर्फ 2 पार्टियां नहीं हैं, और भी पार्टियां हैं। ये कोalition है, सवा एक जमात की दूसरी सारी जमातें हुकूमत में हैं। अच्छा अब खोड़ो साहब, लेकिन सर अगर माहौल सर मुझे एक सवाल की इजाज़त दें। अगर एक माहौल देखा जाए, आप खुद भी सेनेटर हैं ना, सेनेट के उमूर ऐसे हैं जो कि खुश उसलूबी से चला पा रही है हुकूमत, ना ही पार्लियामेंट चला पा रही है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तो जो डिमांड है कि जब तक हमारे कायद को रिहा नहीं करेंगे वो कोई भी चीज़ चलती हुई बज़ाहिर देखना नहीं चाहते हैं। दूसरा ये कि इलेक्शन कमीशन ने जो मखसूस नशिस्तों के ऊपर लोग जो सेलेक्ट हुए थे उनकी तैनाती भी, उनकी भी जो कामयाबी थी उसका नोटिफिकेशन मुअत्तल कर दिया, तो अब कमेटियों की फॉर्मेशन भी नहीं हो सकती। तो आपको क्या लगता है सर कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ? जी सर। देखो मुअत्तली का मतलब है फाइनल नहीं। ठीक, जो भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा उसने लफ्ज़ मुअत्तल का इस्तेमाल किया है। पेंडिंग द फाइनल डिसीजंस, पेंडिंग द फाइनल डिसीजंस कि उनकी हक है दूसरी पार्टियों का या नहीं है। नुक्ते नज़र दोनों तरफ का हो सकता है और इलेक्शन कमीशन के रूल्स अपनी जगह पे हैं। इलेक्शन कमीशन अपना केस फाइट करेगी, ये नहीं है कि उन्होंने मुअत्तल कर दिया तो उसने हाथ छुड़ा के कोई बैठ गए। लेकिन जब ये केस चलेगा तो इलेक्शन कमीशन यकीनन पार्टी होगी उसमें। और हम तो चाहते हैं और आप भी चाहते थे और पीटीआई भी चाहती है और सब चाहते हैं कि इलेक्शन कमीशन को खुद मुख्तियार बनना चाहिए। खुद मुख्तियारी का लफ्ज़ जो है वो सिर्फ लफ्ज़ नहीं है,
اس کے معنی ہے کہ جو ڈیسیشن وہ کرے اس میں وہ خود مختاری دکھائے. الیکشن کمیشن صرف چیف الیکشن کمیشنر کا نام نہیں ہے, اس کے ساتھ 5 اور ارکان ہوتے ہیں جو ہر صوبوں کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. یہ کمیشن ہے, اکیلا چیف الیکشن کمیشنر نہیں ہے جو الیکشن کمیشن چلاتا ہے. تو جب یہ کمیٹی ہے تو کمیٹی پر عدم اعتماد کرنا مناسب بات نہیں ہوتی, اور الیکشن کمیشن کو ہم خود مختار دیکھنا چاہتے ہیں. خود مختاری پر ضرب بنتی ہے جب الیکشن کمیشن کوئی فیصلہ کرے اور پھر کوئی اس کو نہ مانتے ہوئے کورٹ میں جائے. ٹھیک ہے, کورٹ میں بھی جایا جا سکتا ہے, لیکن یہی الیکشن کمیشن تھی جس نے اپنی مدعات پیش کی تھی اور کہا تھا کہ جی پنجاب میں الیکشن نہیں ہوتے, نہیں ہو سکتے, تو وہ مانا گیا تھا. سر میرا سوال یہ تھا کہ کیا وفاقی کابینہ میں شامل ہونے کا پیپلز پارٹی کا کوئی ارادہ ہے, کیونکہ ملاقات بھی ہوئی بلاول صاحب کی شہباز شریف صاحب سے. دیکھیں ابھی بھی تازہ بلاول صاحب کی طرف سے ہی اسٹیٹمنٹ آیا تھا کہ ہمارا فی الحال کوئی ارادہ نہیں ہے. ٹھیک ٹھیک, ابھی بھی یہی کہہ رہے ہیں فی الحال کوئی ارادہ نہیں ہے, اور یہ ڈیموکریٹ ہے, اس کی کیا بات ہے. ضروری تو نہیں ہے نا کہ ہر ایک کو وزارتیں ملیں. اگر انہوں نے جان بوجھ کر کہا کہ ہمیں وزارتیں نہیں چاہیے, ہم آپ کی حکومت کو جو آپ اقدام کرنا چاہتے ہیں آپ سموتھلی کر پائیں اور کر کے عوام کی خدمت کرو, عوام کے لیے بہتری پیدا کرو. مینیفیسٹو تو ساری پارٹیوں کا ہے, اور ساری پارٹیوں کا مینیفیسٹو اگر ہوتا بھی ہے تو عوام کی بھلائی کے لیے ہوتا ہے. ٹھیک, بالکل ٹھیک. اس پہ آپ کام کرو, ہم آپ کے ساتھ ہیں, آپ کو ووٹ دیں گے, جب بھی آپ کو ضرورت پڑے گی تو ہم ووٹ دیں گے. بجٹ پاس کرنا ہوگا تو آپ کو ووٹ دے دیں گے. رہی بات کہ آپ کیا لاتے ہو بجٹ میں, اس پہ ڈسکشن ہو سکتا ہے, وہ اسمبلی کے اندر بھی ہو سکتا ہے اور کیبنٹ میں بھی ہو سکتا ہے. تو اسمبلی کے اندر تو کمیٹی آف دا ہول ہاؤس ہے نا. کمیٹی آف دا ہول ہاؤس کیوں ہوتی ہے کہ آپ کھل کے سارے فورمز پہ کھل کر قومی اسمبلی کے فورم پر اپنی رائے دو, اور رائے دو جو عوام کی بہتری کے لیے ہے. بالکل ٹھیک. بہت بہت شکریہ سینیٹر نثار کھوڑو صاحب, پاکستان پیپلز سندھ چیپٹر کے صدر بھی ہیں اور اس کے علاوہ سینئر رہنما بھی ہیں پارٹی کے. یقیناً پیپلز پارٹی کا بڑا واضح موقف انہوں نے دیا ہے کہ نہ تو بلاول بھٹو صاحب اور نہ ہی پیپلز پارٹی کا کوئی اور سینئر رہنما وفاقی کابینہ میں شامل ہونے کا کوئی ارادہ رکھتا ہے. ایک مختصر وقفہ اور اس کے بعد ہم پروگرام کے آخر میں بات کرنے جا رہے ہیں کہ آئی ایم ایف سے مذاکرات ابھی بھی پاکستانی حکومت کے چل رہے ہیں. ایف بی آر کی طرف سے پچھلے 2 روز کے دوران تواتر کے ساتھ پریزنٹیشنز دی جا رہی ہیں, لیکن لگتا یہ ہے کہ ایف بی آر آئی ایم ایف کو مطمئن کرنے میں اتنا کامیاب نظر نہیں آتا ہے. لوپ ہولز کیا ہیں اور گنجائش کیسے ہو سکتی ہے کہ آئی ایم ایف کو کنونس کیا جا سکے, اس پر بات کریں گے بریک کے بعد. بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. گزشتہ روز خبریں یہ آئی تھیں کہ آئی ایم ایف کی طرف سے یہ واضح طور پر کہا گیا تھا کہ جو سیاسی حکومتیں تشکیل دی گئی ہیں ان کے بعد یقیناً ایک پولیٹیکل اسٹیبلٹی کا جو ایلیمنٹ ہے وہ پاکستان کے اندر نظر نہیں آتا ہے, لیکن اس کے باوجود بھی یہ کوشش کی جا سکتی ہے اور ایسا لگ رہا ہے کہ پاکستان میں معیشت کے حوالے سے کچھ بہتری کے آثار رونما ہو جائیں گے. لیکن یہ ایک الگ بات ہے کہ سیاسی طور پر پاکستان اتنا مستحکم نظر نہیں آتا ہے. اس کے علاوہ یہ بھی خبریں آئی ہیں کہ آئی ایم ایف کی طرف سے یہ کہا گیا ہے کہ اگلے 4 سالوں میں پاکستان میں مہنگائی میں مسلسل کمی ہوگی اور سرکاری ذخائر میں بھی اربوں روپے کا اضافہ ہوگا. یقیناً لگ تو یہ رہا ہے کہ آئی ایم ایف یہ کنونس ہو چکا ہے کہ پاکستان کے حالات میں جو معاشی اشاریے ہیں ان میں بہتری کے آثار تو نمودار ہوں گے, لیکن جو فہرست فراہم کی گئی ہے مطالبات کے حوالے سے, چاہے وہ ایف بی آر کے ریفارمز ہو, چاہے ٹیکس نیٹ ورک بڑھانے کی بات ہو, چاہے ریٹیلرز کو یا پھر ریئل اسٹیٹ کے لوگوں کو ٹیکس نیٹ ورک میں لانے کی بات ہو, ایسی اصلاحات ہیں جن کے حوالے سے ابھی بھی پاکستانی حکومت کو کام کرنے کی ضرورت ہے. بظاہر کچھ دن سے ایف بی آر جس قسم کی بریفنگز آئی ایم ایف کے وفد کو دے رہا ہے, لگتا یہ ہے کہ وہ مطمئن نظر نہیں آتے ہیں, لیکن اس کے باوجود پاکستان کے پاس کوئی اور چوائس نہیں ہے کہ وہ آئی ایم ایف کے تمام مطالبات مان کر ان کو کنونس کر سکے تاکہ پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان اگلا معاہدہ ہو سکے. لیکن اب دیکھنا یہ ہوگا کہ آیا اس کے لیے پاکستان ان چیلنجز سے کس طریقے سے نمٹتا ہے. اسی کے اوپر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ سینئر ماہر معاشیات ہیں محمد سہیل صاحب. سہیل صاحب بہت شکریہ سر آپ کے قیمتی وقت کے لیے. سر پہلے تو یہ فرمائیے گا کہ ایکسپیکٹیشنز کیا ہیں. کچھ لوگ یہ بھی بات کر رہے ہیں کہ شاید آئی ایم ایف کے حوالے سے جو ایکسپیکٹیشن اتنی ہائی ہیں وہ بھی فلفل نہ ہو, لیکن کچھ لوگ جیسے حکومتی لوگ ہیں وہ بڑے پرامید ہیں کہ یہ معاہدہ جلد ہو جائے گا. سر آپ کے خیال میں کیا انڈرسٹینڈنگ ہے آپ کی کہ اس میں رکاوٹ کیا ہے, کہ یہ ایگریمنٹ کیا ہوتا ہوا آپ کو نظر آ رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو ثنا. دیکھیں جو توقعات آج سے کچھ ماہ پہلے تھیں اس سے تو چیزیں کچھ بہتر نظر اس لیے آ رہی ہیں کہ پچھلے جو 2 ریویوز ہوئے ہیں, ایک کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے کروایا اور ایک موجودہ گورنمنٹ نے کرایا, وہ بڑے سموتھلی ہو گئے اور
2 हफ्ते के अंदर ही तय पा गए, जो पाकिस्तान की हिस्ट्री में ऐसा रहा नहीं है। दूसरी जानिब आपने जो अपने इंट्रोडक्शन में कहा कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, वो भी एक बड़ा फैक्टर था। अगर बहुत ज़्यादा पोलराइजेशन होती, ऑपोजिशन बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होती, तो जो IMF है वो बड़ा कंसर्न होता है, इनफैक्ट वो ऑपोजिशन पार्टी से भी मिलता है। और तीसरा जो IMF ने अपनी रिपोर्ट में भी लिखा है और जो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स नज़र आ रहे हैं, बज़ाहिर वो इकोनॉमिक स्टेबलाइजेशन की तरफ इशारा कर रहे हैं, और कुछ इंडिकेटर खास तौर से एग्रीकल्चर सेक्टर और इन्फ्लेशन, वहाँ तो काफ़ी पॉजिटिव डेवलपमेंट्स हैं। तो आप मुझसे पूछें तो मुझे लग रहा है कि जो पहले 6-8 महीने पहले तवक्कुआत थी या जो फेयर था कि ये नया प्रोग्राम हो सकेगा कि नहीं, वो थोड़ा सा फेयर कम हुआ है। यानी चांसेस जो हैं इस दफ़ा अगले 1-2 माह में नया प्रोग्राम मिलने के, वो चांसेस थोड़े से बढ़ गए हैं। ठीक। अच्छा, ये फरमाइएगा सुहेल साहब के साथ 2 मसले और भी हैं। एक तो लोग बजट को भी इससे कनेक्ट कर रहे हैं कि क्योंकि बजट पे इसलिए काम शुरू नहीं हो सका कि IMF के साथ मुज़ाकरात चल रहे हैं। एक तो इसकी भी वजाहत कीजिएगा। दूसरा, इसके ऊपर भी बड़ी तनकीद हो रही है कि जी पहले महंगाई जो थी वो 38% थी, लेकिन अब ये जो हुकूमत दावा कर रही है कि वो 20s में आ चुकी है, 25 या 26% पे आ चुकी है। क्या ये दावा भी दुरुस्त है? देखें, आपका जो दूसरा सवाल है कि इन्फ्लेशन का, अब देखें ये बड़ा टेक्निकल इकोनॉमिक्स का सवाल है। जब हम कहते हैं कि पिछले साल महंगाई 38% थी, तो इसका मतलब है कि जो 100 रुपए की चीज़ थी वो मई 2023 में 138 हो गई थी। अब हमारा अंदाज़ा ये कह रहा है कि वो जो 38% थी वो शायद 14% रह जाए। तो इसका मतलब है कि जो 100 रुपए की चीज़ 138 थी, अब 138 पे वो 14% बढ़ेगी, तो तकरीबन वो बनता है जो 20 रुपए, तो 158 होगी। तो महंगाई तो बढ़ेगी, मगर हम जब टेक्निकली कहते हैं कि वो जब गिरेगी, तो उसका मतलब है कि जिसकी बढ़ने की रफ्तार जो 38% थी, वो अब घट के मे बी 14-15% रह जाएगी। तो ये तो आपके दूसरे सवाल का जवाब हो गया। आपका पहला सवाल आप रिपीट करेंगे, क्या था? जी सर, मैं ये पूछना चाह रही थी कि रुकावट क्या है बेसिकली IMF से एग्रीमेंट के हवाले से। अगर देखा जाए महंगाई के इशारे तो अपनी जगह हैं, लेकिन आपको क्या लगता है कि ये जो बजट है इसके बारे में भी लोग बात कर रहे हैं कि बजट इसलिए डिले हुआ क्योंकि IMF से मुज़ाकरात हो रहे हैं? देखिए, तीन मेजर आई थिंक IMF के सामने इश्यूज हैं। एक जो पाकिस्तान के जो प्रॉब्लम है, उसका सबसे बड़ा रीजन ये है कि हमारा फिस्कल डेफिसिट बहुत ज्यादा है। पिछले 4-5 साल से लगातार 3 हुकूमतें आई, इसमें हम 7 से 8% का फिस्कल डेफिसिट कर रहे हैं, जिसमें खर्चे ज्यादा बढ़ते हैं, रेवेन्यू नहीं बढ़ता। तो बिल्कुल ये बजट जो होगा वो IMF का ही बजट होगा और IMF से अप्रूव होके होगा। और मगर फाइनेंस मिनिस्टर साहब ने कहा है कि हमें इसको अपना बजट कंसीडर करना चाहिए। मैं काफी हद तक उनकी बात से एग्री करता हूँ कि सख्त बजट और रेवेन्यू ज्यादा कलेक्शन वाला बजट तो होगा ही। दूसरा जो सबसे बड़ा IMF का कंसर्न होता है, वो ये होता है कि हमें जो बहुत सारे डेट, डॉलर डेट, एक्सटर्नल डेट रीपे करना है, चाहे वो चाइना को करना है या सऊदी अरेबिया को करना है, किसी और को करना है, तो क्या वो हमें पैसे देंगे? क्या चाइना, सऊदी अरेबिया और जो फ्रेंडली कंट्रीज हैं बायलैटरल, वो हमें पैसे देंगी क्या नहीं? और तीसरा जो है वो IMF कहता है कि जो हमारे प्रॉब्लम्स हैं, चाहे वो एनर्जी के हैं, चाहे वो प्राइवेटाइजेशन है, वो किस तरह एड्रेस होंगे। तो आई थिंक ये 3 फैक्टर्स हैं जिसको IMF देख रहा है। और आपने बिल्कुल सही कहा, बजट भी एक बहुत बड़ा फैक्टर है। जब तक IMF के साथ हम आहंगी नहीं होगी बजट में, शायद उसकी अप्रूवल ना आए। अच्छा सर, ये बताएगा कि अब क्या पॉसिबिलिटी है आपके ख्याल में, ये जो हुकूमत दावा कर रही है कि हर गुजरते महीनों के साथ महंगाई की शरह में वाज़ेह कमी नज़र आएगी। खुद IMF की एक माशी रिपोर्ट भी आई थी। क्या आपको लगता है कि इस वक्त जितनी महंगाई है उसमें आगे आने वाले कुछ माह में कुछ बतदरीज कमी आ सकेगी? क्योंकि हुकूमत कोशिश तो कर रही है, सुनने में आ रहा है कि हफ्ते एक के अंदर पेट्रोल के प्राइस भी नीचे जा रहे हैं। तो क्या इमीडिएटली इन्फ्लेशन रेट को कंट्रोल कर सकेगी गवर्नमेंट? देखिए, बज़ाहिर तो ये लग रहा है और हमें नज़र भी आ रहा है, जिस तरह जो 38% था पिछले महीने 17 हो गया। इस महीने हमें लग रहा है कि शायद ये 14-15 हो जाए। तो चीज़ें तो संभलती हुई लग रही हैं। उसके 2 रीज़न हैं। एक तो पाकिस्तान में महंगाई का सबब होता है कि आपकी करेंसी गिर जाए। पिछले 12 माह में पाकिस्तान की करेंसी स्टेबल रही है। दूसरी महंगाई होती है कि आप बहुत ज़्यादा गैस बिजली के रेट बढ़ा दें, जो केयरटेकर गवर्नमेंट ऑलरेडी बढ़ा चुकी है। और तीसरा जो होता है वो कमोडिटी प्राइसेस होता है, पेरिशेबल की प्राइसेस होता है। और आपने देखा है कि एक माह में चाहे वो प्याज हो, आलू हो, चिकन हो और बिलखुसूस आटा हो, उसकी कीमतें कम आई हैं। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए हमें लगता है कि जो महंगाई के बढ़ने की रफ्तार है वो कदरे कम होगी। जो 38% थी पिछले साल मई में,
वो हो सकता है कि अगले कोई 6 माह में 15 से 20% के करीब रहे। ठीक। अच्छा, ये भी फरमाइएगा सर कि ये जो हुकूमत के हवाले से दावे बाज़ हलकों की तरफ से किए जा रहे हैं कि सऊदी अरब से हम एग्रीमेंट्स करने जा रहे थे तकरीबन $5 अरब के, अगर सऊदी फरमारवा आ जाते, फिर उसके बाद चीन से भी हमारी बातचीत चल रही है। आपके ख्याल में IMF के मुज़ाकरात हतमी शक्ल में जाने से पहले अगर इन दो ममालिक के साथ पाकिस्तान की कोई अंडरस्टैंडिंग या मुआहदे होते हैं तो वो सपोर्टिव होंगे, या इन एनी केस ये जब भी होते हैं इससे मईशत को कितना बेनिफिट हासिल होगा? देखिए, सऊदी अरेबिया के साथ 2 एवेन्यूज पे बातचीत चल रही है। एक, जो सऊदी अरेबिया $3 बिलियन पाकिस्तान को हर साल देता है, वो बात की जा रही है कि उसको $5 बिलियन करे। उसके लिए तो IMF बड़ा स्ट्रिक्ट होगा। हो सकता है IMF ये चीज़ सऊदी अरेबिया से या पाकिस्तान से राइटिंग में मांगे, और ये होना ज़रूरी है, क्योंकि अगर सऊदी अरेबिया ने अगले साल हमें कर्जा या डिपॉजिट या शॉर्ट टर्म जो भी हम उसको कह लें वो नहीं दिया, तो शायद IMF अपने पैसे भी ना दे। दूसरी जानिब जो बात है वो इन्वेस्टमेंट की चल रही है, बट वो बात अभी से नहीं चल रही है। वो बात पिछले कोई 5 साल से सऊदी अरेबिया कभी कह रहा है $20 बिलियन, कभी $25 बिलियन, खलीफा रिफाइनरी और बहुत सारी चीजों में इन्वेस्टमेंट की बातें चली आ रही हैं, मगर अनफॉर्चुनेटली अभी तक कोई मटेरियलाइज नहीं हुई। ऑल्दो पिछले 6 माह से लग रहा है कि कुछ कम्युनिकेशन, कुछ विजिट्स, कुछ इंटरेक्शन बढ़ा है, बट फ्रैंकली स्पीकिंग कोई बड़ी इन्वेस्टमेंट अभी तक जो $5 बिलियन की उम्मीद है, इसके अलावा मटेरियलाइज होती हुई नजर नहीं आ रही। अच्छा सोहेल साहब, अगर इसको कंक्लूड कर सकें IMF के हम टॉपिक को, सर जो डिमांड उनकी थी कि FBR में रिफॉर्म्स आना चाहिए, टैक्स नेटवर्क को बढ़ाएं, अभी जो नॉन फाइलर्स थे उनकी सिम बंद करने की भी बात की, लेकिन इसमें भी कोर्ट इंटरवीन कर गई कि नहीं, ये नहीं होना चाहिए। सर आपके ख्याल में इन तमाम शराइत के ऊपर अमल कैसे करेगी गवर्नमेंट? ये तो वो शराइत या मसले हैं जो कि सालों से पाकिस्तान में मौजूद हैं। देखें, IMF ने जो अपना रिपोर्ट पाकिस्तान पे जारी की है 2-3 रोज पहले, उसमें कोई 11,000 के करीब FBR का टारगेट है टैक्स कलेक्शन का, जो इस साल 9,200 होगा। तो मेरे ख्याल में अगर 10 या 15 वादे या 10 या 15 रिफॉर्म में से अगर 4-5 भी हुकूमत कर ले तो ये टारगेट अचीव करना कोई मुश्किल बात नहीं है। बट एक चीज तो है कि अब प्रेशर इतना है हुकूमत पे कि हमने देखा कि ठीक है, हुकूमत ने तो अपनी कोशिश की, मगर सिम्स में लीगल रुकावट आ गई। इस तरह के बहुत सारे मेजर्स हैं जो हुकूमत कर सकती है। अब ये भी प्रपोजल हैं कि जो टैक्स पे नहीं करते उनका जो नॉन फाइलर का टैक्स रेट है वो बढ़ा दिया जाए। इसी तरह रिटेलर्स पे और दूसरे इदारों पे, बहुत सारे NGOs हैं, बहुत सारे एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है, वो टैक्स नहीं देते, अखबारी इतलात देंगे, उस पर भी टैक्स लग जाए। तो आपकी बात सही है, रिफॉर्म्स जो हैं उसमें रुकावट जरूर आएगी, मगर पॉजिटिव साइड ये है कि जो IMF ने अपनी रिपोर्ट पे अगले साल का जो रेवेन्यू टारगेट दिया है वो कोई अनअचीवेबल नजर नहीं आता। वो कोशिश की जाए तो अचीव हो सकता है। ठीक। अच्छा, आखिरी सवाल सोहेल साहब, वो ये कि सर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने एक स्टेटमेंट दिया, उन्होंने कहा कि जो स्ट्रेटेजिक इदारे हैं उनके अलावा तमाम इदारों की निजकारी करनी है। सर आपके ख्याल में ये फैसला जो है इस पर क्रिटिसाइज करना चाहिए या अप्रिशिएट करना चाहिए, क्योंकि उसमें तो फिर बहुत से इदारे आ जाते हैं? मेरे ख्याल में तो दुनिया का उसूल है, और हमने दुनिया भर में देखा है, जो भी ममालिक ने तरक्की की है, कि हुकूमत जो है वो खुद बिजनेस में ना रहे। उससे हमने देखा है कि हमारे सरकारी इदारों का क्या हाल हो गया है, ओवर स्टाफिंग हो गई है, और आज सरकारी इदारों की वजह से हमें 1,000 अरब रुपए का नुकसान हो रहा है। तो मैं तो इस फॉर्मूले का कायल हूँ कि हुकूमत को कोई भी बिजनेस नहीं करना चाहिए, चाहे वो स्ट्रैटेजिक हो या अनस्ट्रैटेजिक हो, चाहे वो प्रॉफिटेबल हो या अनप्रॉफिटेबल हो। हुकूमत को एक अच्छा कंट्रोल, ऑडिट और रेगुलेट करना चाहिए, कि ऐसा ना हो कि जो कंपनी आपने फरोख्त कर दी फिर वो आज़ाद हो गई। वो आज़ाद नहीं होगी, उसके ऊपर एक अथॉरिटी होगी। अगर PIA बिक गया तो एक एविएशन अथॉरिटी होगी, अगर PSO बिक गया तो एक ऑयल एंड गैस सेक्टर अथॉरिटी होगी। और जिस तरह हमने PTC को बेचा है, PTC 33 साल चला रहा है, बट इसके ऊपर एक रेगुलेटर है PTA। तो मैं तो इस फलसफे का कायल हूँ कि हुकूमत को कोई भी बिजनेस नहीं करना। ठीक, बिल्कुल ठीक। बहुत बहुत शुक्रिया। माहिर माशियात मोहम्मद सोहेल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की तरफ से अगर ये स्टेटमेंट आया है तो इसकी बहुत बड़ी वजूहात भी होंगी, और ये भी एक वजह है कि जो बहुत से पाकिस्तान के इदारे हैं वो सफ़ेद हाथी की सूरत में पाकिस्तानी मईशत के ऊपर एक बड़ा बोझ बन चुके हैं। लेकिन अब ये भी देखना होगा कि मुख्तलिफ सियासी जमातों ने अपने दौरे हुकूमत में जो गैर कानूनी तौर पर भर्तियाँ की हैं, आखिर उन लोगों को जब निकाला जाएगा तो फिर वो सियासी जमातें इस पर रिएक्शन देंगी या फिर नहीं, जिसमें से कई ऐसी जमातें हैं जो कि इस हुकूमत की इत्तेहादी भी हैं। इसी नोट के साथ प्रोग्राम से मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।